السلام علیکم علی ابا عبد اللہ، السلام علیکم ابن رسول اللہ، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین جمیعا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم علی ابا فضل العباس ابن امیر المومنین ابن سید الوسیین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہرحال اس وقت سرزمین کربلا پہ آپ سبھی کی طرف سے نائب زیارہ اور دعا گو ہوں. سامنے مولا عباس کا حرم نظر آ رہا ہے اور یہ بین الحرمین، اور سامنے آقا حسین کا روضہ نظر آ رہا ہے. آپ سبھی کی طرف سے دعا گو ہوں، زیارت میں نائب ہوں. انشاءاللہ کی دعا ہے مولا آپ سب کو اس بارگاہ میں آنا نصیب کریں، اور جو جو آپ سب کی دلی حاجتیں ہیں پروردگار انہیں ضرور پورا کریں. بہرحال ان تمام مقامات زیارات پہ، جگہ جگہ پہ جہاں پر بھی میں ہوں، انشاءاللہ آپ سب کو یاد کرتا رہوں گا، اور دعا ہے مولا سے کہ مولا آپ سب کو بھی ان بارگاہوں میں آنا نصیب کریں. انشاءاللہ آپ لوگ بھی اس بندہ حقیر کو یاد رکھیے گا دعاؤں میں، اور میں بھی بہرحال ہمیشہ آپ لوگ کے لیے دعا گو ہوں. اور یہ ہے کہ بہرحال ہو سکتا ہے کچھ لوگ بھول بھی گئے ہوں، لیکن میں نہ بھولوں گا. جہاں کہیں جاؤں گا وعدے کے مطابق آپ سب کو جو ہے اس سرزمین پہ جہاں جہاں جاؤں گا یاد کرتا رہوں گا انشاءاللہ. سامنے مولا عباس کی ذریعہ اقدس نظر آ رہی ہے، آپ سب مولا عباس کی ذریعہ کی زیارت کر لیں. پروردگار سے دعا ہے مولا انشاءاللہ آپ سب کو ان بارگاہوں میں انشاءاللہ آنا نصیب کریں، اہل بیت ان سب بارگاہوں میں جلد جلد آنا نصیب کریں. یہ بارگاہ ہے مولا ابو الفضل عباس علیہ الصلاۃ والسلام ہے سامنے. آقا عباس سے دعا ہے کہ جو جو مریض بیمار ہیں انشاءاللہ اہل بیت ان سب کی تمام مریضی بیماریوں کو دور کریں، اور تمام حوائج مند جن جن کی جو حاجتیں ہیں پروردگار انہیں پورا کریں انشاءاللہ. یہی